سب روزانہ 100 مرتبہ سبحان اللہ، روزانہ 100 مرتبہ الحمد للہ، 100 مرتبہ اللہ اکبر، 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ، اور 333 مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود و سلام بھیجے. اللہ تعالیٰ ہر بیماری سے آپ لوگوں کو شفا عطا فرمائے گا. جسم میں جتنے جوڑ درد ہوتے ہیں اللہ ان سے بھی شفا عطا فرمائے گا. چلو روزانہ پڑھیں انشاءاللہ.